अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फातिमा जाफर हाजिर खिदमत है एक नए सबक के साथ। आज हम इसमें मारिफा की एक किस्म, इसमें इशारा जो हमने लास्ट वीक इंट्रोड्यूस करवाया था, लास्ट सबक में जो इंट्रोड्यूस करवाया था, आज उसके बारे में थोड़ा सा ज़रा डिटेल में पढ़ेंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं। अहमदुल्लि अला रसूल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, रब्बना ज़िदना इल्मा, रब्बना ज़िदना इल्मा, आमीन। तो देखते हैं, हमने शुरू किए थे इस्म की अक़साम। उसमें हमने बिल तारीफ जो है, इसमें ज़ात और इसमें सिफ़त पढ़ी। फिर इस्म की अक़साम बलिहाज़ जिन्स, मुज़क्कर एंड मुअन्नस, और फिर उसके बाद इस्म की अक़साम बलिहाज़ अदद हमने किया था, वाहिद, तस्नीया एंड जमा। और अब हम जो है कंटिन्यू कर रहे हैं इस्म की अक़साम वसत के लिहाज से, नखरा और मारफा। तो मारफा का हम मारफा बिल्लाम कर चुके हैं, मारफा इसमें आम कर चुके हैं। अब हम जो है और इसमें ज़मीर कर लिया। अब हम इसमें इशारा का थोड़ा-सा डिटेल में इस सबक में करेंगे, फिर अगले सबक में अब इंशाअल्लाह ताला इसमें मौसूला के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? चलिए, हमने देखा था इसमें मारिफ़ा क्या होता है। इसमें मारिफ़ा इंग्लिश में इसको प्रॉपर नाउन कहते हैं, उर्दू में ख़ास चीज़ को कहते हैं। ऐसा इस्म जो किसी मुअय्यन यानी ख़ास शख़्स, चीज़ या जगह के लिए बोला जाए। मसलन इब्राहीमु अत-तौरातु व मिस्र। और इसमें मारिफ़ा की मशहूर 5 अक़साम जो दर्जे ज़ेल है, हमने अभी डिस्क्राइब किया। एक मारिफ़ बिल्लाम, इसमें अल लगता है, अलिफ लाम। और इसमें अलम, अलम झंडे को बोलते हैं, जो किसी भी चीज़ की, शख्स की या जगह की पहचान होती है। नाम जैसे आदमा, मोहम्मद, मक्का। इसमें ज़मीर प्रोनाउंस ही, शी, दे, यू, वो, तुम, मैं, और अरबिक में हुआ, ही, हुम, अंता, अना, नहनु, ये सारे ज़मीर हैं। और इसमें इशारा हमने देखा था कि किसी की तरफ इशारा किया जाए। इंग्लिश में उसको दिस, दैट, ये और वो कहते हैं, और अरबिक में उसके भी टर्मिनोलॉजी है, हाज़ा, ज़ालिका वगैरह, वो आज हम डिटेल में पढ़ेंगे। और इसमें मौसूल जो हम अगले सबक में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, 2 मुख्तलिफ चीज़ों को या जुमलों को मिलाने के लिए यूज़ होता है, जैसे अल्लज़ी, अल्लज़ीना वगैरह। अब इसमें मुरक्कब इशारी है, तो इसमें इशारा क्या होता है और मुरक्कब कैसे बनता है? हर ज़बान में किसी चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए कुछ अल्फ़ाज़ इस्तेमाल होते हैं, जैसे मैंने पहले बताया था। उर्दू में ये और वो हम यूज़ करते हैं, और अंग्रेज़ी में हम क्या कहते हैं, दिस, दैट, दीज़, दोज़। तो ये अल्फ़ाज़ अस्माए इशारा, अस्मा क्या है? इस्म की जमा, अस्माए इशारा कहलाते हैं। जिस तरह इस्म की तरफ इशारा किया जाए, जिस इस्म की तरफ इसको इशारा किया जाए, यानी ये लड़की या ये किताब या वो आसमान, तो हम किसकी तरफ इशारा करें, लड़की या किताब या आसमान, तो वो क्या कहलाएँगे? उनको हम कहेंगे मशारे इलैह, को मशारे इलैही कहा जाता है। और इसमें इशारा और मशारे इलैही मिलकर क्या बन जाते हैं? मुरक्कब। जैसे हम उर्दू में भी बोलते हैं ना, 2 या 2 से ज़्यादा चीज़ को मिलाओ तो मुरक्कब बन जाता है। तो वो बन गया मुरक्कब इशारी। तो जैसे ये किताब, वो कुर्सी, ये लड़के, ये सब क्या हो गए? मुरक्कब बन गए, क्योंकि ये जो है इसमें इशारा है, और किताब जो है मुशारे इलैही है। वो जो है इसमें इशारा है, कुर्सी मुशारे इलैही है। और ये जो है इसमें इशारा है, और लड़के जो है मुशारे इलैही है। ठीक है? तो क्या हुआ फिर? मुरक्कब इशारी क्या हुआ? किस चीज़ का मुरक्कब हुआ? इसमें इशारा और मुशारे इलैही। जैसे ये लड़का, तो ये क्या है? इसमें इशारा है, और लड़का क्या है? मुशार इलैही है। और इसको अरबिक में हम क्या बोलेंगे? ये को हाज़ा, और लड़का के क्या अरबिक तर्जुमा है? अल वलदु। तो दोनों मिलकर क्या बन गया? हाज़ल वलदु, यानी ये लड़का। इसी तरह वो लड़की, वो लड़की, वो इसमें इशारा, लड़की मुशारे इलैही। अरबिक में हम क्या कहेंगे? वो तिलका, लड़की अल बिंतु। तो क्या बन गया? तिलकल बिंतु। देखिए, हमने पढ़ा था ना कि इसमें इशारा क्या है? इसमें इशारा जो है वो, इसमें इशारा क्या है? इसमें इशारा भी इसमें मारिफा की एक किस्म है। तो इसमें इशारा क्या हुआ? इसमें मारिफा हुआ, ठीक है? तो इसमें इशारा क्या है? मारिफा है। और मशारे इलैही क्या होता है? उसको भी मारिफा होना है, मुरक्कब इशारी बनने के लिए। तो मारिफा किस तरह बनेगा अब हमारा मशारे इलैही? अब हम उसमें अलिफ लाम लगा देंगे। अल वलदु, अल बिंतु, तो तिलकल बिंतु, हाज़ल वलदु,
جب دونوں اسم اشارہ مشار الیہ معرفہ ہوتے ہیں تو پھر وہ مرکب اشاری بنتا ہے. اگر مشار الیہ جو ہے جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اگر وہ معرفہ نہیں ہے تو وہ مرکب اشاری نہیں بنے گا بلکہ کچھ اور بنے گا, کوئی اور طرح کا سینٹینس بنے گا. ٹھیک ہے, وہ ہم آگے جا کے ہم اس کو پڑھیں گے. مگر ابھی ہم یہ بتا رہے ہیں کہ مرکب اشاری کے لیے ضروری ہے کہ دونوں, اس میں اشارہ تو ہوتا ہی معرفہ ہے اور مرکب اشاری بھی معرفہ ہونا چاہیے, اشارے الیہ بھی معرفہ ہونا چاہیے. اور کس طرح ہم کریں گے کہ اگر اس میں علم نہیں ہے تو باقی چیزیں کیا ہوتی ہیں اس کو معرفہ کرنے کے لیے, جو سب سے موسٹ کامن ہے وہ معرفہ باللام ہوتا ہے, تو الف لام لگا دیں گے. اب اس میں اشارہ ہم نے بولا تھا جیسے انگلش میں اور اردو میں اس میں اشارہ دو طرح کے ہوتے ہیں, نزدیک والی چیز کو بولتے ہیں یہ اور دور والی چیز کو بولتے ہیں وہ, اور انگریزی میں ہم بولتے ہیں دس یا دیز, اور دور والی چیزوں کو بولتے ہیں دیٹ اور دوز. اسی طرح عربک میں بھی اس میں اشارہ کیا ہوتا ہے, اس میں اشارہ قریب اور اس میں اشارہ بعید یعنی دور. اس میں اشارہ قریب یہ دس دیز, وہ دیٹ دوز. اب اس میں عربک میں کیسا ہم کریں گے, عربک میں اس میں اشارہ قریب تو ہم کیا کہتے ہیں ہاذا, اس کے بھی جو ہے مذکر اور مونس ہوتے ہیں. جیسے انگلش میں تو دس اور دیٹ تو وہی چیز یوز ہوتی ہے, اور اردو میں بھی یہ اور وہ یوز ہوتا ہے, اس میں سیپریٹ نہیں ہوتے. مگر عربک میں مذکر کے لیے الگ یوز ہوتا ہے اشارہ اور مونس کے لیے الگ یوز ہوتا ہے اشارہ, اور وہ بھی واحد میں, تثنیہ میں اور جمع میں بھی الگ الگ ہوگا. جس طرح انگلش میں بھی دس اور دیس ہوتا ہے نا, اسی طرح عربک میں بھی واحد کے لیے الگ, تثنیہ کے لیے الگ اور جمع کے لیے الگ. تثنیہ کیا ہوتا ہے دو, اور جمع کیا ہوتا ہے دو سے زیادہ. اسی طرح مونس میں بھی الگ ٹرمینالوجی ہے, واحد کے لیے الگ, تثنیہ کے لیے الگ اور جمع کے لیے الگ. تو اب دیکھتے ہیں واحد مذکر میں کیا ہے اس میں اشارہ قریب ہاذا, ہاذا ہاذا. ہم یہ جو رفع نصب جر ہے یہ ہم بعد میں پڑھیں گے, تو ابھی اس کو اگنور کر دیں آپ. اور مذکر تثنیہ کیا ہوگا اس میں اشارہ قریب ہاذانی یا ہاذینی. لیکن نون کے نیچے زیر ہے, ہم نے پڑھا تھا نا تثنیہ کی نشانی کیا ہوتی ہے, نون کے نیچے زیر آتی ہے, ہاذانی یا ہاذینی. اور جمع ہاؤلائی ہاؤلائی. اب آپ یہاں دیکھیے کہ واحد بدلا نہیں اور جمع بدلا نہیں. اور تثنیہ میں تھوڑا چینجز آ گیا, ہاذانی اور ہاذینی, جیسا اسم میں بھی ہم نے دیکھا تھا نا مسلمانی اور مسلمانی. ہاذانی ہاذینی یہ کیا ہو گئے مذکر اشارہ قریب ہو گئے. اب مونس میں واحد کیا ہوگا حاضی ہی, اور تثنیہ کیا ہوگا ہاتانی. ہم کو پتہ ہے نا تا جو ہے وہ مونس کی نشانی ہے, تو اس سے ہم پہچان جائیں گے مونس ہے. اور نون کے نیچے زیر ہے تو تثنیہ ہے ہاتانی یا ہاتینی. ٹھیک ہے, اور جمع کیا ہوگا ہاؤلائی ہاؤلائی. اب آپ دیکھیں کہ مذکر جمع بھی ہاؤلائی ہے اور مونس جمع بھی ہاؤلائی ہے. تو چاہے مذکر ہو یا مونس ہو ہاؤلائی, اگر ہاؤلائی کا ورڈ آئے گا تو ہم سمجھ جائیں گے یہ دونوں ادھر مذکر یا مونس یا دونوں کے لیے یوز ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور ہاذا مذکر, حاذی مونس واحد, اور ہاذانی ہاذینی مذکر تثنیہ, اور ہاتانی اور ہاتینی مونس تثنیہ. ٹھیک ہے, تو ہم کیا دیکھ رہے ہیں یہاں پر, اس سے کیا سمری ہے کہ واحد اور جمع, واحد جمع ڈزنٹ میٹر مذکر ہو یا مونس, ان میں کوئی چینج نہیں آ رہا ہے. ہم پڑھیں گے یہ ڈفرینٹ کیا ہے, یہ رفع نصب, مگر ان میں کوئی چینج نہیں آ رہا ہے, بس یہ دیکھ لیں آپ. اور تثنیہ چاہے مذکر ہو یا مونس ہو, دونوں میں یہ چینج آ رہا ہے, یا ہاذانی یا ہاذینی یا ہاتانی یا ہاتینی, فرق ہوگا, دے ول چینج. ٹھیک ہے, اگزامپل ہم نے پہلے بھی کی تھی پچھلے سبق میں. اس میں اشارہ کے قریب کا یہ یا دس, ہاذا کتاب انزلناہ سوری. تو ہاذا کیا تھا, ابھی ہم نے دیکھا واحد مذکر غائب تھا. وقالوا ان ہاذانی کیا تھا مذکر تثنیہ, اس میں اشارہ قریب. ٹھیک ہے, اور ہاؤلائی کیا تھا غائب کا اشارہ کیا تھا جمع تھا, اور جمع میں کیا تھا دونوں میں آتا ہے, مذکر میں بھی مونس میں بھی, اور قریب کا ہے. ٹھیک ہے, اور حاضی کیا تھا, قل حاضی سبیلی, ہم نے دیکھا تھا واحد مونس کے لیے یوز ہوا ہے. اور ہاتینی ہم نے دیکھا تھا, ہاتانی اور ہاتینی کس میں تھا مونس
की तस्निया, इहदा अबनतिया हातैनी, ठीक है। यहाँ भी देखिए हाजिही नाकतुल्लाहि लकुम आयातन फजरूहा, तो ये नाकतु क्या है, ऊँटनी, ऊँटनी के लिए क्या इशारा यूज हुआ है, मोन्नस का वाहिद हाजिही, ठीक है। अब हम इसमें इशारा बईत की तरफ आते हैं, इसमें मुरक्कब इशारी, इसमें इशारा बईत। अब इसमें क्या है, इसमें भी मुज़क्कर और मुअन्नस की अलग अलग टर्मिनोलॉजी है, और वाहिद और तस्निया और जमा के लिए भी। तो हम देखते हैं मुज़क्कर वाहिद में क्या है, ज़ालिका, ज़ालिका ज़ालिका, ठीक है, ज़ालिका। तस्निया में क्या है, ज़ानिका, ज़ैनिका, ज़ानिका ज़ैनिका। थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंट इसका पैटर्न है दूसरे तस्निया से। हर तस्निया में हम अब तक देखते हुए आए कि नून के नीचे जेर होती है, ये थोड़ा सा डिफरेंट है इसमें इशारा में। तो ये जब कुरान में ये वर्ड्स आएंगे तो आप खुद ही पहचान जाएंगे कि ये तस्निया का मुज़क्कर का सीगा है, जो बहुत कम आता है, ठीक है। ज़ानिका ज़ैनिका। अब जमा क्या है, उलाइका, उलाइका, उलाइका। हमने उलाइका कितने दफा पढ़ा है, तो ये इसमें इशारा बईद है और मुज़क्कर जमा। अब मुअन्नस में आते हैं, वाहिद क्या है, तिलका, मुज़क्कर क्या था, ज़ालिका वाहिद में, और तिलका तिलका। और तस्निया क्या है, तानिका और तैनिका है। इनके भी दो फॉर्म्स हैं, मगर तानिका तैनिका या नून ज़ेर नहीं है, ये एक ही फॉर्म है तस्निया में जिसमें नून ज़ेर नहीं आती है, ठीक है। तानिका और तैनिका। और मुज़क्कर तस्निया क्या था, तानिका और ज़ैनिका। अच्छा, अब इसकी जमा जो क्या है, इसमें इशारा बईत की, मुअन्नस की जमा उलाइका, उलाइका, उलाइका। सेम वही है जो मुज़क्कर की है, उलाइका, उलाइका, उलाइका। तो हमने क्या इससे समरी हासिल की कि वाहिद और जमा, वाहिद और जमा, चाहे मुज़क्कर हो चाहे मुअन्नस हो, इनमें कोई फर्क नहीं होगा, नो चेंजेस। और जो तस्निया है, मुज़क्कर या मुअन्नस दोनों में चेंज आ रहा है। देखिए जानी का दो दो फॉर्म में, जानी का और जैनी का, और तानी का और तैनी का, दो फॉर्म में, ठीक है। इस एग्जाम्पल्स हम पहले कर चुके हैं, जालिकल किताबु ला रैबा फी, तिलका आयातुन, तिलका आयातुल्लाही, और तिलका रसूलु फद्दलना, ठीक है। ये तिलका तिलका और जालिका जो है इसमें इशारा बईद है। अब हम जरा सा थोड़ा सा यहाँ पर देखते हैं, अभी हमने जो ये पढ़ा ना कि ये उलाई का जमा में आ रहा है, ये एक मैंने बहुत ही बेसिक आपको बताया। थोड़ा या जमा के सीने में थोड़े चेंजेस आते हैं, तो मैं जरा उसका डिटेल में जाती हूँ। क्योंकि जब जमा मुकस्सर आती है ना, जमा मुकस्सर, क्योंकि जमा हमने पढ़ा था ना दो तरह के होते हैं, जमा सालम और जमा मुकस्सर। तो जब जमा मुकस्सर आती है तो थोड़ा ये इसमें इशारा में चेंज आता है, वो मैं बताती हूँ, ठीक है। अब जमा मुकस्सर क्या था, हमने पढ़ा था ना, जमा सालम वो होता है, वो जमा जिसमें वाहिद इसम की शक्ल बरकरार रहती है, सही सालम होता है, और उसके आखिर में कुछ इजाफा होता है, जैसे मुस्लिमूना या मुस्लिमातिन या मुस्लिमतैनी, नहीं नॉट मतैनी, जमा तो वो तो तैनी तो तस्निया हो गया। मुस्लिमूना या मुस्लिमीना जमा सालम मुजक्कर था, और मुस्लिमातुन और मुस्लिमातिन वो जमा मुअन्नस सालम था, ठीक है। जमा मुकस्सर क्या था, वह जमा जिसमें वाहिद इसम की शक्ल बरकरार नहीं रहती, कोई खास कायदा नहीं होता, जैसे मस्जिद से मसाजिद, रसूल से रसूलुन। तो जमा मुकस्सर तितर बितर हो जाता है ना, तो वो इसकी खास शक्ल बरकरार नहीं रहती। तो जमा मुकस्सर की, जमा मुकस्सर की इशारे में थोड़ा एक्सेप्शन है, ठीक है, इसलिए मैं यह बता रही हूँ, ठीक है। हमने बताया था ना, जमा सालम में मुजक्कर में ऊना या ईना होता है, मुन्नस में आतिम या आतिम होता है। तो अब यहाँ देखिए कि क्या एक्सेप्शन है। जमा के इशारे सिर्फ जुल अकूल यानी अक्ल वालों के लिए इस्तेमाल होते हैं, मसलन उलाए का साबुल जन्नत, हा उलाए कौम काफिरीन, उलाए का साबुल मोहम्मद, ठीक है। जमा गैर आकिल यानी गैर आकिल और गैर आकिल, अक्ल वाले जिसमें जिसमें इंसान, जिन और फरिश्ते आ जाते, बाकी की सारी चीजें गैर आखिल कहलाती हैं। उनके लिए वाहिद मुअन्नस का इशारा इस्तेमाल होता है, जैसे हाजी खनाही, खनाजीना, या तिलका कुनुसन, ये प्यालियां हैं और वो गिलास है, ठीक है। तो ये दोनों जो है गैर आखिल है, प्यालियां और गिलास। और ये प्यालियां है, देखिए जमा है, प्यालियां है, तो उस हिसाब से तो हमको ये करना चाहिए था, ये हाउलाई आना चाहिए ना, हाउलाई नहीं आया।
بلکہ کیا آیا؟ تل کا آیا. واحد مونس کا اشارہ یوز ہوا ہے, واحد مونس کا اشارہ یوز ہوا اس قریب میں بھی اور بعید میں. بعید میں کیا؟ وہ گلاسیں ہیں, گلاس ہے نا یہاں پر, تو اس سے ہم پتہ چل گیا کہ یہ پلورل ہے. تو گلاس پلورل ہے یہاں پر. کنوس مذکر جمع مکسر ہے. تو اب اس کا جو ہے بجائے اولائکا آنے کے, ویسے تو اولائکا آنا چاہیے تھا, بجائے اولائکا آنے کا کیا ہے؟ مونس کی واحد آئی ہے, بعید کی, تل کا. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم ذرا سا اور پڑھ لیتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیے فنا جینا ہے اور یہاں پر کوسن, کوسن. ٹھیک ہے, تو اب یہاں پہ جمع اب دونوں میں دیکھیے جمع میں یا جمع سالم ہے اور یہاں پہ جمع مکسر ہے غیر عاقل کی. یہ غور کیجیے, غیر عاقل کی جمع کے لیے اشارہ کیا استعمال ہوتا ہے؟ واحد مؤنث, چاہے وہ سالم ہو اینا ہے, چاہے وہ مکسر ہو تنس ہو. ٹھیک ہے, دونوں میں غیر عاقل کی جمع میں, یہ یاد رکھیے, غیر عاقل کی جمع میں چاہے وہ سالم ہو چاہے مکسر ہو, واحد مؤنث کا اشارہ یوز ہوتا ہے. اب میں اس کو ذرا سلائیڈ میں بتا دیتی ہوں. اور ایک اور بات ہے, یہ ایکسپلین کرنے کے بعد پھر میں یہ لاسٹ لائن آپ کو ایکسپلین کروں گی. چلیے واحد ہم دیکھتے ہیں, ہم نے کیا پڑھا کہ اس میں اشارہ قریب میں کیا ہوتا ہے؟ مذکر واحد میں ہاذا, تثنیہ میں ہاذانی یا ہاذینی, اور جمع میں کیا پڑھا تھا ہم نے؟ ہاؤلائی. ٹھیک ہے, اور مؤنث میں بھی ہم نے پڑھا تھا واحد میں ہاذی, اور تثنیہ میں ہاتانی اور ہاتینی, اور جمع میں جو ہے ہاؤلائی, with one exception. اور کیا ایکسیپشن ہے؟ یہ جو چیزیں ہیں ہاؤلائی جمع میں عاقل کے لیے یوز ہوتی ہے, اس میں بھی ایک ایکسیپشن میں ابھی بتاؤں گی, عاقل کے لیے یوز ہوتی ہے, اور غیر عاقل کے لیے کیا یوز ہوگا؟ واحد مؤنث یا اشارہ یوز ہوگا, یعنی ہاذی, ایون دو یہ جمع ہے. ٹھیک ہے, ایون دو یہ جمع ہے, اشارہ کون سا یوز ہوگا؟ اس واحد مؤنث ہاذی غیر عاقل کے لیے. ٹھیک ہے, اب ہم اس میں اشارہ بعید دیکھتے ہیں. اس میں اشارہ بعید میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ مذکر واحد کے لیے ذالکا, مؤنث واحد کے لیے تلکا, مذکر تثنیہ کے لیے زانکا اور زینکا, اور مؤنث تثنیہ کے لیے تانکا اور تینکا, اور ہم نے دیکھا تھا جمع کے لیے اولائکا. اب آپ یہاں دیکھیے اولائکا with one exception, ایک اس کا استثناء ہے کہ غیر عاقل کی اگر جمع ہوگی, غیر عاقل کی جمع ہوگی چاہے سالم ہو یا مکسر ہو, تو اس میں واحد مؤنث کا اشارہ یوز ہوگا, جیسے کہ اس کے لیے تلکا یوز ہوگا, جیسا تلکا رسل, تلکا سوری ناٹ رسل, جیسا ابھی ہم نے پڑھا تھا تلکا, وہ مثال ہماری یہ تلکا کنسن. ٹھیک ہے, تلکا کنسن وہ گلاس ہے. تو ان کے لیے جو غیر عاقل کی جمع ہوگی, جو غیر عاقل کی جمع ہوگی, اس کے لیے واحد مؤنث کا اشارہ یوز ہوگا. ٹھیک ہے, اب ایک اور ایکسیپشن ہے اس میں, وہ کیا ہے؟ جمع مکسر عاقل کی, اگر عاقل کی جمع مکسر ہوگی تو اس کے لیے بھی واحد مؤنث کا اشارہ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو غیر عاقل, عاقل کی بھی اگر جمع مکسر ہوگی, اب دیکھیے رسول کا جمع مکسر کیا؟ عاقل ہے نا رسول, تو اور ان کا جمع, اس کا جمع مکسر کیا ہے؟ رسولن ہے. اب رسولن کے حساب سے تو مذکر یہ ہے نا, ہم کو تو یہ ہے نا مذکر کی جمع عاقل کی ہاؤلائی بولا تھا نا ہم نے, مگر اگر عاقل کی بھی جمع مکسر ہو تو وہاں بھی واحد مؤنث کا اشارہ یوز ہوگا. تو اب آپ لوگوں کو یہ میں خالی انفارمیشن کے لیے بتا رہی ہوں, یہ کوئی آپ کو ایک دم پریشان نہ ہو جائے آپ لوگ, مگر صرف دھیان میں رکھیں کہ جب قرآن میں اس طرح کا جملہ آئے, اس طرح کا مرکب اشاری آئے تل کا رسول, تو آپ پریشان نہ ہوں. آپ ہمیشہ قرآن میں, بلکہ ہر جگہ, ہر سائنس میں کہیں بھی لے لیں آپ, قرآن میں بھی کوئی چیز 100%, کسی بھی لینگویج میں کوئی چیز 100% نہیں ہوتی, کوئی نہ کوئی ایکسیپشنز ہوتے ہیں. تو ایون دو عاقل ہیں, مگر عاقل کا اگر جمع مکسر ہے تو اس میں آپ کہیں کہیں دیکھیں گے کہ واحد مؤنث کی اشارہ آیا ہوا ہے, اس میں اشارہ یوز ہوا ہے, جیسے رسولو کے لیے تل کر رسولو لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے,
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جمع مکسر ہے، ایون دو اگر مذکر بھی ہے مگر جمع بھی ہے. جمع تو آپ کو پتا ہے نا کہ چاہے مؤنث ہو چاہے مذکر ہو ایک ہی ہوتا ہے، ورنہ تو اس کا کیا ہونا چاہیے تھا، اولائی کا ہونا چاہیے تھا نا. جمع مذکر یا مؤنث دونوں میں اولائی کا ہونا چاہیے تھا، مگر یہاں واحد مؤنث کا اشارہ یوز کیا گیا تل کا. کیوں؟ کیونکہ یہ ایون دو عاقل ہے، عاقل کا کیا جمع ہے؟ جمع مکسر ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ تو اب ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ تل کا کس کے لیے یوز ہوتا ہے، یا کسی چیز کی عظمت بیان کی جائے تو بھی تل کا یوز ہوتا ہے نا. تو چلیے آج ہم اپنا سبق یہاں پہ ختم کرتے ہیں. امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا یہ سفر آسان کرے. ربی یسر ولا توسر وتمم بالخیر وبک نستعین. اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی بھی غلطی ہو گئی ہو، کوئی بھی لرزش ہو گئی ہو، اللہ تعالیٰ اس کو درگزر کر دیجئے، اس کو معاف کر دیجئے. اللہ تعالیٰ ہماری نیتیں صاف ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں کو قبول فرمائیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل دعاء. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.